حضرت سید مشیخ شاہ قادری کا 296 عرس تقریب کا متولی مشیخ کے زیر اہتمام گلشن مشیخ بیرون دریچے بھوائر میں عثمان باغ میں انعقاد عمل میں آیا. اس موقع پر علماء اکرام مشائقین عظام کے علاوہ دیگر بھی موجود رہے. مولانا لا إله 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 فرمائیے علی محمد حسین مدنی کو خلافت ایک حالیہ ساتھ سے سب قرآن لگا ہے سر یاد رکھے کہ یہ جو اندر کا والا یہاں پر اہل سلسلہ تشریف فرما ہے اس بات کو ذہن میں رکھیں گے عمر اور چیز ہے عطا اور چیز ہے تو آج اس بچے پر جو عطا ہو رہی ہے مولانا سید صاحب محی الدین قادری صاحب شیخ طریقت شہزاد حضور غوث العظم خطیب دکن معمر سلسلہ کے چھٹویں خلیفہ ہے یہ سارے ہیں کہ کسی نے پوچھا میرا مرید نہ ہو نہ مجھے نسبت مجھ سے نسبت رکھتا ہو بس اس نے ہے تو میرا آپ اندازہ کر لیں کہ ان سے نسبت کے لیے خلافت دی جا رہی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس نظام کو عالم اسلام میں امن و امان اور امت مسلمہ کو اہل سنت والجماعت سے جوڑنے والا بڑا عظیم مبلغ بنائے اور اسی بات ہو نہیں سکتا یہ وہ آقا ہے کہ جس کا مثل پیدا ہو نہیں سکتا مزے کی چیز ہے کہ اوپر غوث اعظم کی غوث کا دامن